الحمد لله الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. یہ سورہ بینہ ہے. ویسے اس سورت کے کئی نام ہیں. خود لم یکن الذین کفروا سے بھی اس کو حدیث میں تعبیر کیا گیا ہے. ابھی جو فضیلت کے سلسلے میں روایت سناؤں گا اس میں اسی نام سے اس کو تعبیر کیا گیا ہے. اور بھی کئی نام ہیں. مفسرین نے ایک نام اس کا سورہ قیامہ بھی بتلایا ہے. صاحب روح المعانی نے اس کا تذکرہ کیا ہے. اور سورہ بریہ بھی، لفظ بریہ اس میں آیا، خیر البریہ اور شر البریہ، سورہ بریہ بھی اس کو کہا جاتا ہے. سورہ منفقین سے بھی تعبیر کیا گیا ہے، لیکن مشہور نام جو ہے وہ سورہ بینہ ہے. بینہ عربی زبان کے اندر کہتے ہیں واضح چیز کو، جو بالکل واضح ہو، صاف ہو.
چاہے وہ دلیل ہو، واضح حکم کو بھی بینہ کہتے ہیں، واضح دلیل کو بھی بینہ کہتے ہیں، اور واضح قانون کو بھی بینہ سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ واضح احکام جو ہیں، قرآن میں باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدى اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، کہ ہم نے قرآن کے اندر اپنی کتاب میں جو ہدایت کی باتیں اور واضح احکام اتارے اور اس کو جو لوگ چھپاتے ہیں وہ ان کے اوپر اللہ کی لعنت۔ یہاں بینات سے واضح احکام جو شریعت کے اندر دیے گئے اور قرآن کے ذریعے سے جن کو بتلایا گیا اس کو بینات سے تعبیر کیا گیا ہے، اور حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو جو معجزات دیے جاتے ہیں ان کو بھی بینات سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائے تو قد جیتکم ببینت من ربکم، اے لوگو میں تمہارے پاس واضح نشان لے کر آیا ہوں۔ یہاں بھی بینات سے مراد معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا تھا۔ حضرت صالح علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے کہا تھا بینۃ من ربکم ہذہ، کہ یہ اٹھنی تمہارے پروردگار کی طرف سے واضح نشانی ہے۔ یہاں بھی معجزے کے لیے لفظ بینا استعمال کیا گیا ہے، لیکن یہاں اس صورت کے اندر پہلی آیت میں جہاں اتاتیہم البینہ، بینا کا مصداق کون ہے، اس کو آگے خود اللہ تعالیٰ نے اس کو رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرتن سے واضح فرمایا ہے۔ اب یہ اس سورت کی فضیلت کے سلسلے میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بخاری شریف کے اندر موجود ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو بارگاہ رسالت سے اقرؤہم عبی، کہ حضرات صحابہ میں علم قرآت کے سب سے زیادہ ماہر حضرت عبی ہیں، یہ لقب ملا ہوا تھا، ان کو حضور نے خطاب کرتے ہوئے فرمایا ان اللہ امرنی ان اقرأ علیک القرآن، کہ مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ میں تمہارے سامنے قرآن کی تلاوت کروں۔ قال عبی اللہ سمعنی لکا، حضرت عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے عرض کیا، کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کے سامنے میرا نام لے کر کے وہ فرمایا؟ تو یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے تو یہ پھر سوال کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا جواب دیا گیا ہے، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا ہو کہ آپ اپنے صحابہ میں سے کسی ایک کے سامنے قرآن کی آئی سورت کی تلاوت کیجیے۔ حضرت عبی کا نام اللہ کی طرف سے لیا نہ گیا ہو، اور پھر آپ اللہ کے اس حکم کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے طور پر حضرت عبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سنانا تجویز کیا ہو، تو بھی یہ تعبیر کر سکتے ہیں کہ اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ کو قرآن پاک پڑھ کر کے سناؤں۔ اور اس میں بھی ان کی فضیلت ثابت ہوتی ہے کہ بھلے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے نام کی تعین نہ کی گئی، لیکن خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طرف سے ان کو تجویز کیا، یہ بھی ان کی فضیلت کے لیے بہت بڑی چیز تھی۔ لیکن چونکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان اللہ امرنی، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا، اس سے بظاہر ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ان کا نام لیا گیا ہوگا، اس لیے انہوں نے بات کو اور زیادہ پختہ کرنے کے لیے سوال کیا اللہ سمانی لکا، کہ اللہ کے رسول کیا اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کے سامنے میرا نام لے کر یہ حکم آپ کو دیا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ سماک علی، جی اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کا نام لے کر کے یہ حکم دیا۔ حضرت انس فرماتے ہیں
فجعل ابی یبکی، حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جواب سن کر کے رونے لگے. یہ رونا جیسا کہ شرح نے لکھا ہے خوشی کا رونا تھا کہ اللہ ذکر میرا مجھ سے بہتر ہے کہ اس محفل میں ہے، کہ گویا اللہ تعالیٰ کے یہاں میرا نام آیا. اور جو ہے اسی بخاری ہی کی ایک روایت کے الفاظ یوں ہیں، ان اللہ امرنی ان اقرا علیک لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، کہ میں مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں تمہارے سامنے لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والی سورت پڑھ کر کے سناؤ. دیکھو اس حدیث میں اس نام سے ان کو اس سورت کو تعبیر کیا گیا ہے. ویسے مسند احمد میں اور ترمذی شریف میں حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ واقعہ ان الفاظ کے اندر منقول ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لی ان اللہ امرنی ان اقرا علیک القرآن. حضرت ابی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے حکم دیا کہ میں تمہیں قرآن پڑھ کر کے سناؤں. فقرا لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے بعد سورہ لم یکن الذین کفروا پڑھ کر کے سنائی. اور فقرا فیہا، اور اسی صورت میں آگے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ بھی پڑھا، ولو ان لابن آدم ولو ان ابن آدم سال واجیا من مال فاعطیہ لسال ثانی. اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ پہلے یہ گویا صورت کے جز کے طور پر یا عبارت اتاری گئی ہو، بعد میں پھر اس کی تلاوت منسوخ ہو گئی ہو. اس میں یہ ہے، باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر انسان مجھ سے جو ہے مال کی ایک پوری وادی، دو پہاڑوں کے درمیان کا جو کھلا میدان ہوتا ہے اس کو وادی سے تعبیر کیا جاتا ہے، پوری وادی مال کی مجھ سے مانگے اور میں ان کو دے بھی دوں تو لسال ثانیہ، تو وہ دوسری مانگے گا، فوت یہ ہو سال ثالثا، اور دوسری دے دوں تو وہ تیسری مانگے گا. باری تعالیٰ فرماتے ہیں لا یملأ جوف ابن آدم الا التراب ویتوب اللہ ولا من تاب، انسان کے پیٹ کو قبر کی مٹی بھر سکتی ہے، اور جو آدمی اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی طرف توجہ فرماتے ہیں. تو بہرحال کہنے کا حاصل یہ ہوا کہ اس سورت کی یہ اہمیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ یہ حضرت ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس کی تلاوت کریں. اب یہاں لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ، کہ مشرکین اور اہل کتاب میں سے جو لوگ کافر تھے وہ اس وقت تک باز آنے والے نہیں تھے جب تک کہ ان کے پاس روشن دلیل نہ آتی. یہاں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو بعثت فرمائی ہے اس کی وجہ بتلائی. ویسے اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تمام حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا سردار بنایا، سید الانبیاء ہیں آپ. سوال پیدا ہوتا ہے کہ آپ کو سب سے پہلے کیوں نہیں بھیجا، بیچ میں کیوں نہیں بھیجا، آخر میں کیوں بھیجا، سمجھایا کہ نہیں؟ تو یہاں اس کا ایک جواب بھی دیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بعثت جس زمانے میں ہوئی ہے اس زمانے میں روئے زمین کے اوپر مختلف مذاہب کے ماننے والے جو لوگ موجود تھے، ایک تو اہل کتاب تھے جن میں یہود بھی ہیں اور نصارہ بھی ہیں، صابئین کو بھی بعض لوگوں نے اہل کتاب میں تعبیر کیا ہے وہ بھی موجود تھے، اور ان کے علاوہ مشرک تھے اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے، ان میں کفار ہیں اور مجوسی ہیں جو آتش پرست تھے. گویا مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ روئے زمین کے اوپر موجود تھے، اور خاص کر کے اس زمانے کے اندر جو بڑی سلطنتیں تھیں ان میں سے ایک تو روم کی سلطنت، ان کا جو گویا حکومت کا مذہب تھا وہ عیسائیت تھی، یعنی وہ نصرانی تھے، اور دوسری جو ہے وہ اہل فارس کی، ان کا حکومتی مذہب جو تھا وہ مجوسیت تھا. تو باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے روئے زمین کے اوپر مختلف مذاہب کے جو لوگ آباد تھے ان میں جو خرابیاں گمراہیاں گھڑ کر گئی تھی عقائد کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، عبادات کے اعتبار سے، معاملات کے اعتبار سے، معاشرت کے اعتبار سے، وہ سب ایسی مختلف الانواع برائیوں میں مبتلا تھے کہ ان کو ان برائیوں سے ہٹانے کے لیے کسی بڑی عظیم الشان رفیع القدر شخصیت کی ضرورت تھی، جن کا اپنا وجود بھی گویا اللہ کے ایک معجزے کی حیثیت رکھتا ہو، گویا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت جو ہے وہ بھی ایک نوع کا معجزہ ہی ہے. اسی لیے حتی تاتیہم البینہ کہ یہ لوگ اپنے دین سے، اپنی ان خرابیوں اور برائیوں سے ہٹنے والے نہیں تھے، یہاں تک کہ ان کے پاس کیا آ جاوے، واضح دلیل آ جائے، روشن دلیل. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وجود بابرکات کو اللہ تعالیٰ نے لفظ بینہ سے تعبیر کیا، گویا آپ اپنی ذات میں خود ایک معجزہ ہیں، آپ کی علو شان ہے، رفعت قدر و منزلت ہے اس کے پیش نظر. آگے البینہ کا بدل آیا، اس کی وضاحت کہتے ہیں کون روشن دلیل کیا، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرتا فیہا کتب قیمہ، کہ وہ روشن دلیل کیا ہے، یعنی اللہ کا ایک رسول جو پاکیزہ صحیح سے پڑھ کر سناتا سنائے لوگوں کو، صحفا مطہرتا. یہ ویسے تو قرآن ایک کتاب ہے لیکن قرآن ہی کے اندر مختلف صورتیں ہیں، 114 جو صورتیں ہیں ہر صورت کو گویا ایک صحیفہ سے تعبیر کیا گیا ہے. اسی لیے یہاں یتلو صحفا مطہرتا، جو یعنی اللہ کا رسول جو پاک صحیفے پڑھ کر کے سنائے، فیہا کتب قیمہ، جن میں سیدھی سچی تحریریں لکھی ہوئی ہوں یا جن میں اللہ کے مضبوط احکام ہیں، یعنی اس قرآن کے اندر اللہ کے وہ احکام ہیں مضبوط جو اللہ نے انسانوں کو دیے ہیں اسی صحیفوں کے اندر، وہ پڑھ کر کے سنائے. وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینۃ. اب دیکھیے یہاں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کی طرف بھی اشارہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو کتاب نازل فرمائی اس کتاب کے عملی نمونے کے طور پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کو اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا. یہ بھی ایک سلسلہ ہے قدرت کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب کتاب اتاری جاتی ہے تو کتاب اللہ کے ساتھ رجال اللہ بھی ہوتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ خالی کتاب نازل نہیں فرماتے بلکہ اس کتاب کے ساتھ اللہ اپنے ایک نبی کو بھی بھیجتے ہیں، وہ نبی کی شخصیت جو ہے وہ کتاب کا عملی نمونہ ہوتی ہے. اس کتاب میں جو چیزیں علمی انداز میں نبی کی ذات کے اندر وہی ساری باتیں عملی انداز میں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے، تو اس کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کان خلقہ القرآن، آپ کے اخلاق قرآن، یعنی جو چیز قرآن میں علمی حیثیت سے ہے وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے اندر عملی طور پر موجود تھا. اور انسانوں کی خاصیت ہے کہ وہ جو ہے دیکھ کر ہی سیکھتا ہے، اور حضرت شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا مقولہ جو ہے بعض مفسرین نے نقل کیا ہے ان الرجل لا يفلح الا اذا راى المفلحين من لا يرى مفلحا لا يفلح، کہ آدمی جب تک کہ کامیاب لوگوں کو دیکھتا نہیں وہاں تک کامیابی حاصل نہیں کرتا. جو آدمی کسی کامیاب آدمی شخصیت کو نہ دیکھے وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. انسان کا مزاج ایسا بنایا ہے کہ وہ اچھے لوگوں کو دیکھ کر اچھائی کو اختیار کرتا ہے. کہ کوئی تعلیم جو ہے اپنی جگہ پر کتنی ہی بڑھیا اور اعلیٰ قسم کی کیوں نہ ہو لیکن جب تک کہ اس کا کوئی نمونہ نہیں ہوگا وہاں تک وہ تعلیم کامیاب نہیں ہو سکتی. یہ ہمارے ہندوستان کے اندر یہ جو ٹیگور ہے جس کو نوبل انعام دیا گیا تھا اس نے ایک برہمو سماج کے نام سے ایک مذہب کی بنیاد ڈالی تھی جس میں مختلف مذاہب کی اعلیٰ تعلیمات کو جمع کیا تھا.
حضرت مانا سید سلیمان ندوی رحمتہ اللہ علیہ آپ کے خطبات مدراس کے اندر لکھا ہے کہ ایک مرتبہ یوروپ کے سفر سے واپسی میں ہوائی جہاز میں یہ جو ہے ٹیگور کے ساتھ آپ کی ملاقات ہو گئی، تو حضرت سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے پوچھا کہ بھائی آپ نے یہ برہمو سماج مذہب کی جو بنیاد ڈالی ہے اور اس میں مختلف مذاہب کی اچھی اچھی باتوں کو لے کر کے اس کو تیار کیا ہے، آخر اس میں کامیابی کیوں نہیں ہوئی؟ تو اس نے کہا کہ کوئی بھی مذہب جب تک کہ اس کا کوئی عملی نمونہ موجود نہ ہو وہاں تک کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو حقیقت تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے لقد کان لکم فی رسول اللہ، حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھ کر اور آپ کی صحبت پا کر اپنے آپ کو ٹھیک کیا، اور حضرات تابعین نے صحابہ کی صحبت پا کر اور ان کو دیکھ کر اپنے آپ کو درست کیا۔ یہی سلسلہ جو ہے نسلن بعد نسلین برابر چلا آ رہا ہے۔ تو خالی نظریاتی طور پر کوئی نظریہ چاہے کتنا ہی اونچا کیوں نہ ہو، کوئی تعلیم چاہے کتنی عمدہ کیوں نہ ہو، خالی اس سے بات بنتی نہیں، اس سے کوئی انقلاب پیدا نہیں ہوتا۔ انقلاب پیدا ہوگا کسی شخصیت کے ذریعے سے جو اس نظریے کی کا عملی نمونہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کو گویا قرآنی تعلیمات کا ایک نمونہ بنا کر اسی لیے تعبیر کیا بینہ، گویا آپ کی ذات خود آپ کا وجود ایک روشن دلیل ایک معجزہ ہے، اور اسی کو دیکھ کر کے لوگوں میں کیا ہوئی تبدیلی آئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب تک کہ اللہ کا یہ عظیم الشان رسول دنیا میں نہیں آئے گا لوگوں میں اتنی خرابیاں پھیلی ہوئی تھی کہ ان کی اصلاح ممکن نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ اب آگے فرماتے ہیں وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ، اور جو اہل کتاب ہیں وہ ان میں انہوں نے الگ راستہ اختیار نہیں کیا مگر اس کے بعد جبکہ ان کے پاس روشن دلیل آ چکی تھی۔ یہ جو اہل کتاب ہیں ان یعنی توریت کے ماننے والے یہودی یا انجیل کو ماننے والے نصرانی، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے انبیاء کے ذریعے سے جو کتابیں دی گئی تھی ان میں اللہ تعالیٰ نے نبی آخر الزمان کے آنے کی اطلاع بھی دی تھی، اور ساتھ ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی علامتیں اور نشانیاں بھی ان کو بتائی گئی تھی۔ یہ جو اہل کتاب ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف آنے لانے سے پہلے تو گویا آپ کی نبوت اور آپ کی رسول رسالت کے اوپر متفق تھے، سب اس کے قائل تھے، یہاں تک کہ خود قرآن کے اندر ہے اس سلسلے میں باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، یہ قرآن میں باری تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَانُوا مِن قَبْلَ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا، سورہ بقرہ میں یہ اہل کتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب تک دنیا میں تشریف آوری ہوئی نہیں تھی، آپ پیدا نہیں ہوئے تھے، وہاں تک تو وہ سب یک زبان جو ہے اپنی کتابوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی کتابوں میں نبی آخر زمان کی جو نشانیاں علامتیں تعلیمات بتلائی گئی تھی ان کی بنیاد پر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے قائد تھے، اتنے قائد تھے کہ گویا مشرکین کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرنے کے لیے آپ کا واسطہ دعا میں دیتے تھے کہ اللہ نبی آخر الزمان کے واسطے سے ہم تجھ سے مانگتے ہیں کہ ان مشرکین کے مقابلے میں تو ہم کو کامیابی عطا فرما، اور یہ مشرکین کو یہ بھی کہتے تھے کہ جب نبی آخر الزمان آئیں گے تو ہم اس پر ایمان لائیں گے، اور اس پر ایمان لانے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا اور اس کی وجہ سے ہم کو تمہارے اوپر غلبہ حاصل ہوگا، یہ کہا کرتے تھے۔ لیکن پھر ہوا کیا کہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب، اختلاف نہیں کیا اہل کتاب الا من بعد ما جاءهم، یہ روشن دلیل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات جب دنیا میں آئی آپ کی بعثت ہو چکی تب انہوں نے اختلاف کیا انکار کیا، آپ کی آمد سے پہلے تو بالاتفاق کہیں گے آئیں گے مانتے تھے اور آپ کی آمد کا انتظار کرتے تھے،
لیکن جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو چونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو اسماعیل کے اندر بھیجا، دراصل یہودی جو ہے آپ کا پرچار بڑے زور و شور سے کرتے تھے کہ آخری نبی آنے والے ہیں اور ان پر ایمان لا کر کے ہم کامیابی حاصل کریں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ ساری علامتیں بتلائی تھی، لیکن یہ نہیں بتلایا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بنو اسماعیل میں آئیں گے. یہودی یوں سمجھتے تھے کہ یہ بنو اسرائیل میں آئیں گے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنو اسماعیل کے اندر پیدا کیا تو ساری وہ علامتیں جو ان کی کتابوں میں موجود تھیں، جن کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتلائی گئی تھی، وہ سب انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی اور گویا ان کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ یہی وہ آخری نبی ہیں جن کی ہماری ان کتابوں میں پیشین گوئی کی گئی تھی، جن کے اوصاف اور جن کی نشانیاں بتلائی گئی ہیں. لیکن چونکہ وہ بنو اسرائیل میں نہیں آئے، اس لیے انہوں نے ان کا کیا کیا، یہ انکار جو تھا وہ صرف اور صرف حسد کی وجہ سے، انعد اور بغض کی وجہ سے، کہ بس ہمارے قبیلے میں کیوں نہیں آئے، بنو اسرائیل میں کیوں نہیں آئے، بنو اسماعیل میں کیوں آئے. چنانچہ قرآن میں بھی باری تعالیٰ نے فرمایا حسدم من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق، سمجھا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا حالانکہ حق واضح ہو چکا تھا، وہ ساری علامتیں جو ان کی کتابوں میں تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات میں پائی جاتی تھی، لیکن چونکہ آپ بنو اسرائیل میں سے نہیں تھے، بنو اسماعیل میں سے تھے، اس لیے حسد کی وجہ سے انہوں نے آپ کا انکار کیا. جانتے ہیں لکھا ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ تشریف لائے اور آپ کا پہلا قیام قبا میں رہا، تو اس وقت جو ہے وہ حضرت ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا باپ ہوئی بن اختب جو قبیلہ بنو نذیر کے سرداروں میں سے تھا، بڑا عالم تھا وہ سب یہودی ہونے کی وجہ سے اور دین یہود کا بڑا عالم ہونے کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری علامتیں ان کو معلوم تھی اور ساری چیزیں. چنانچہ آپ جب وہاں ہجرت کے موقع پر آپ نے قبا میں یہ قیام فرمایا تو وہ باقاعدہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزاری. رات گزارنے کے بعد جب گھر آیا تو اس کے بھائی نے پوچھا کہ کیا ہے، یہ وہی ہیں؟ ہاں یہ وہی ہیں، یہ وہی ہیں جن کی خبر ہماری کتابوں میں. اب کیا کریں؟ کہ ہمیں تو ان کی مخالفت کرنی ہے کیونکہ وہ ہمارے قبیلے سے نہیں ہے، یعنی اندر میں تو وہ اقرار کرتے ہیں لیکن بس بنو اسرائیل میں سے. یہ مخالفت اس لیے نہیں تھی نعوذ باللہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر وہ علامتیں موجود نہیں، بلکہ جو باری تعالیٰ من بعد ما تبین لهم الحق، حق ان کے سامنے واضح ہو چکا تھا، پھر بھی انہوں نے حضور کا جو انکار کیا کائی کی وجہ سے، حسد من عند انفسهم. اب جو حسد کی وجہ سے اس طرح یہ بات ہے اس کا تو کیا علاج ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب خود قرآن نے اپنی طرف سے دیا واللہ یختص برحمتہ من یشاء، کہ اللہ جس کو چاہے اپنی رحمت سے مخصوص کر سکتا ہے، یعنی یہ نعمت اللہ نے نبوت کی آپ کو جو عطا فرمائی اپنی رحمت سے عطا فرمائی ہے، تمہارا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. تمہارا ان کے اسی گویا آپ کی تشریف آئی سے پہلے تو آپ کے آنے کی لوگوں کو خبریں دیتے تھے، آپ کی ذات بابرکات کا حوالہ دے کر دشمنوں کے مقابلے میں کامیابی کی دعائیں کرتے تھے، دشمنوں کو جو ہے وہ دھمکیاں دیتے تھے کہ وہ نبی آخر زبان جب آئیں گے تو ان پر ہم ایمان لائیں گے اور ان پر ایمان لانے کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا، تم پر ہم غالب، یہ ساری باتیں کہتے تھے. لیکن جب آپ تشریف لے آئے تو اب انہوں نے اختلاف کیا. اہل کتاب میں سے بڑی تعداد وہ ہے جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، کچھ لوگوں نے کیا کیا، اقرار کیا، کچھ لوگ ایمان لائے اہل کتاب میں سے. اس کے بعد دیکھو شروع سورت کے اندر لم یکن الذین کفروا من اہل کتاب والمشرکین، دو گروہ کا تذکرہ ہے، اہل کتاب کا اور مشرکین کا. اور یہاں اس آیت میں جو ہے وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ، یہ اہل کتاب نے جو الگ راستہ اختیار کیا وہ روشن دلیل آ چکنے کے بعد، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باسط
ہو چکے ہیں اور آپ کی حقانیت ان کے سامنے واضح ہو چکی تھی، اس کے باوجود انہوں نے یہ جو الگ راستہ اختیار کیا، تو چونکہ یہ اہل کتاب نے حرکت کی تھی، مشرکین کی طرف سے یہ بات نہیں تھی، مشرکین نے بھی مخالفت کی، لیکن مشرکین کے بڑی تعداد کا بعد میں وہ ہے جو ایمان لے آئی، کچھ لوگ مقابلے پر آئے، مارے گئے، ختم ہو گئے، اور پورا مکہ کیا تھا، پورا جزیرۃ العرب ان کے مشرکین نے کیا کیا، ایمان قبول کر لیا، جبکہ یہ اہل کتاب جو ہوتے ان میں سے کچھ تعداد نے ایمان قبول کیا اور باقی بڑی تعداد ہوئے جنہوں نے انکار کیا، اسی کو اللہ تعالیٰ نے وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینۃ کہہ کر اس قرآن کے اندر اس جگہ، قرآن تو قرآن میں دوسری جگہ بھی ہے، فلما جاءہم ما عرفوا به فلما جاءہم ما عرفوا کفروا به، جب وہ نبی آئے جس نبی کا پہلے زور و شور سے جو ان کی آنے کی خبر دیا کرتے، جب وہ نبی آئے اپنے وقت پر اور انہوں نے اس کو پہچانا بھی علامتوں کی بنیاد پر، پھر بھی کفر ہو گئی، اس کا انہوں نے انکار کیا، دوبارہ اسی کو اس آیت میں وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینۃ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے واضح کہ بھائی ان پیشین گوئیوں کے مطابق پہچان لینے کے باوجود بھی انہوں نے حضور کے اوپر ایمان، وہ ایمان نہیں لائے، حضور کا انکار کیا۔ آگے اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ حضور کا انکار کیوں کیا، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن تعلیمات کو لے کر کے آئے تھے کوئی نئی چیز لے کر کے آئے تھے، آپ کی تعلیمات کیا وہ تھی جو ان کے پاس اللہ نے نبیوں کے بعد ذریعے سے جو تعلیم بھیجی تھی، جن چیزوں کا حکم دیا گیا تھا وہ الگ تھا یہ الگ تھا؟ تمام انبیاء کی جو تعلیم ہے اور تمام انبیاء کے ادیان میں جن چیزوں کا بنیادی طور پر حکم دیا گیا وہ سب ایک ہے، عقائد کے اعتبار سے بھی اور اصولی طور پر اعمال کے اعتبار سے بھی، کچھ زمانے کے اعتبار سے معمولی فرق رہا، تو گویا تعلیم میں کوئی فرق تھا اس لیے انہوں نے انکار کیا، ایسی بات نہیں، اسی کو کہتے ہیں وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین، اور انہیں یعنی اہل کتاب کو گویا اس کے سوا اور کوئی حکم نہیں دیا گیا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کریں کہ بندگی کو بالکل یکسو ہو کر اس کے لیے خالص رکھیں، مخلصین له الدین یعنی خالص اللہ کی عبادت کریں، کسی اور کو اس میں شریک نہ کریں، یہ ان کو حکم دیا گیا تھا، حنفاء اور خالص گویا سب سے ہٹ کر اللہ ہی کی طرف متوجہ ہو کر کے گویا اللہ کی عبادت میں مشغول ہوں، یہ حنفاء کا لفظ لایا ہے، تو حنفاء کے اندر جو ہے گویا صرف اللہ کی عبادت، اس میں کسی کو شریک نہ کیا جائے، شرک کرنے کے نتیجے میں آدمی حنیف نہیں رہتا، حضرت ابراہیم اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا لقب ہے حنیف، حنیف کا مطلب یہ ہے کہ سب کی طرف سے توجہ ہٹا کر کے خالص ایک خدا کی طرف متوجہ ہو جانا، تو یہ لقب اسی بنیاد پر تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کی طرف آپ کی توجہ اور دھیان نہیں تھا، یہی حکم سب کو دیا گیا تھا کہ خالص اللہ کی عبادت کرو، اس میں کسی کے ساتھ شریک نہ کرو، تو بہرحال یہ یہاں پر بھی اسی کا تذکرہ ہے کہ انہوں نے آخر حضور کا انکار کیوں کیا، کیا حضور کی تعلیم دوسری تھی؟ نہیں، ان کو جو اللہ کی طرف سے تعلیم دی گئی تھی وہی تعلیم لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم لائے تھے، وہی یقیم الصلاۃ، ان کو یہ بھی حکم دیا گیا تھا کہ نماز قائم کریں، زکات ادا کریں، وذالک دین القیمہ، اور یہی سچی امت کا سیدھا دین ہے، یعنی امت محمدیہ کا دین یہی ہے، لیکن انہوں نے یہ جو اختلاف کیا محض کائی کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے اور ضد اور انعت کی وجہ سے۔ اب آگے اللہ تعالیٰ نے جن دونوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد اب جن لوگوں نے آپ کو آپ پر ایمان لیا، جو لوگ ایمان لائے، آپ کی تعلیمات کو قبول کیا، اس پر عمل کیا، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا انعام دیا جائے گا، وہ جنہوں نے انکار کیا ان کو کیا سزا ہوگی، اس کو بیان کیا جائے، خلاف نتیجہ بیان کیا جا رہا ہے، ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا، بے شک مشرکین اور اہل کتاب میں سے جنہوں نے کفر کیا ہے، حضور کو نہیں مانا، وہ جہنم کی آگ میں جائیں گے
اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. اولئک ہم شر البریہ, اور یہ جو ہیں بے شک تمام مخلوق میں سب سے برے ہیں. دیکھو کفار کو باری تعالیٰ نے شر البریہ کہا ہے, چاہے وہ کتنے ہی ترقی کر گئے ہوں. آج دنیاوی اعتبار سے دیکھا جائے اہل یوروپ اہل امریکہ بڑی دنیاوی ترقی کی ہوئے ہیں, لیکن چونکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مقابلے میں اپنی خواہشات کو ترجیح دی اور نبی پر ایمان نہیں لائے. حضرت شاہ عبد العزیز صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے مقابلے میں اپنی خواہشات کو ترجیح دینا یہی گویا شر البریہ ہے, یعنی سب بدترین مخلوق. مسلمان بھی اگر یہ راستہ اپنائیں گے تو وہ بھی اس کا مشتاق بن سکتے ہیں. ویسے ایمان تو ختم نہیں ہو جاتا, لیکن بہرحال یہ وہی تو لاگو پڑتی ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ اپنے خواہشات کو اللہ کے احکام کے تابع رکھا جائے. آگے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو لوگ ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے, اولئک ہم خیر البریہ, وہ تمام مخلوق میں سب سے بہتر ہیں. وہ ان کا انجام کیا ہے, دونوں فریق کا انجام بھی بتلا جائے. جنہوں نے مانا ایمان لائے ان کا بھی انجام بتلا دیا, جنہوں نے نہیں مانا انکار کیا ان کا بھی انجام بتلا دیا. اور آخر میں جزاؤہم عند ربہم جنات, یہ جو خیر البریہ ہیں تمام مخلوق میں سب سے بہتر, تو اللہ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے یہاں ان کا انعام کیا ہوگا, کیا ہوگا, جنات و عدن تجری من تحتها الانہار, وہ ہمیشہ رہنے والے وہ باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں, اور خالدین فیہا ابدا, اور وہ ہمیشہ ہمیش اس میں رہیں گے. رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, اور جو ہے اللہ ان سے خوش ہوگا اور وہ اللہ سے خوش ہوں گے. یہ اللہ کی رضا ان کو حاصل ہوگی. حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کی رضا جو ہے یہ جنت سے بھی بڑھ کر کے. ذالک لمن خشی ربہ, یہ سب کچھ کس کے لیے ہے, جو اپنے پروردگار کا اپنے دل میں خوف رکھتا ہو. یہ جو رضا کا جملہ لایا گیا, چنانچہ بخاری شریف میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ یقول لأهل الجنة یا اہل الجنة, جنتیوں کو جب جنت میں پہنچ جائیں گے تو اللہ تعالیٰ خطاب کرتے ہوئے فرمائیں گے, اے جنتیوں, یقولون لبیک ربنا وسعدیک, جواب میں عرض کریں گے کہ پروردگار ہم حاضر ہیں اور آپ کے حکم پر کے تابع ہیں, بتلائیے کیا حکم ہے. فیقول هل رضیتم, تمہارے تعالیٰ جنتیوں سے پوچھیں کیا تم راضی اور خوش ہو گئے. فیقولون وما لنا لا نرضى وقد اعطیتنا ما لم تؤت احدا من خلقک, تو جواب میں عرض کریں گے ہم کیوں خوش نہ ہوں, کیوں راضی نہ ہوں, آپ نے ہم کو وہ دیا جو مخلوق میں سے کسی کو نہیں دیا. تو بھائی تعالیٰ فیقول فانا اوتیکم افضل من ذلک, میں اب تم کو ایک ایسی چیز دینے جا رہا ہوں جو اس سے بھی اسے بہتر, جنت سے بھی بڑھ کر, یہ نعمتیں جو اب تک دی. فیقول قالوا یا ربی وای شیء افضل من ذلک, جنت یہ کہیں گے باری تعالیٰ یہ ساری نعمتیں جو دی ہیں اب اس سے بڑھ کر نعمت کون سی ہے جو آپ دینے جا رہے ہیں, تو باری تعالیٰ فرمائیں گے, احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم بعد و ابدا, میں جو ہے تم پر اپنی خوشنودی اور رضامندی کو اتارتا ہوں, اب آئندہ کبھی بھی تم سے ناراض نہیں ہوں گا. تو وہ اللہ کی رضا اور خوشنودی جو ہے وہ جنت کی نعمتوں سے بھی بڑھ کر ہے. اس سے آپ حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علی مجمعین کے مقام کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ قرآن میں ان کے لیے باری تعالیٰ نے پہلے ہی فرما دیا, رضی اللہ عنہ و رضو عنہ, جنتیوں کو جو نعمت سب سے آخر میں ملے گی, اللہ تعالیٰ نے حضرات صحابہ کو دنیا ہی کے اندر وہ نعمت عطا فرمائی. بہرحال یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی خواہشات کو اللہ کے حکموں کے تابع بنا کر اللہ کی حکم کے مطابق اپنی زندگیوں کو گزاریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق و سعادت عطا فرمائے.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيره. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے. اللہ تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما. تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما. تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما. دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما. تمام اعمال میں اخلاص، اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما. ہمیں، ہمارے اہل ویال اور تمام متعلقین کو اے اللہ صحت، قوت، عافیت، سلامتی، دنیا آخرت کی بلائیوں سے مالا مال فرما. ہماری تمام ضرورتوں کی تو اپنے خزانہ غیب سے کفالت فرما. ہمیں کسی کا محتاج و دست نگر نہ بنا. ہماری روزیوں میں برکت اور وسعت عطا فرما. ہماری اولادوں کو اے اللہ عقائد حق، علوم نافعہ، اعمال صالح، اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما. برے اخلاق، برے کردار و گفتار، برے عادات و اطوار، بری صحبتوں، برے ماحول کے برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما. اپنی شان ربوبیت سے اے اللہ ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، ہمارے دلوں کا سرور اور ہمارے لیے سطح جاریہ بنا. اے اللہ مختلف حیثیتوں سے جو ذمہ داریاں اور فرائض منصبی تو نے ہم پر لازم کر رکھے ہیں، پوری امانت و دیانت کے ساتھ ان کو ادا کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ ہمیں اپنی کمزوریوں، اپنی کوتاہیوں، اپنے قصور، اپنے عیوب و ذنوب کا ادراک اور احساس عطا فرما کر اس کی اصلاح کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ دنیا سے جانا نصیب فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ، عاجلہ، مستمرہ عطا فرما. مقروضوں کی قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما. پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما. حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما. قید و بند میں جو محبوس ہیں ان کو رہائی نصیب فرما. مقدمات میں جو محفوظ ہیں ان کو بری فرما. جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اے اللہ اس کو اس سے نجات عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی جہاں کہیں بھی ہو اے اللہ اس کے ایمان و اسلام کی، جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اہل و عیال کی، تجارت و زراعت و کاروبار کی، ہر چیز کی پورے پوری حفاظت فرما. پورے عالم میں امت محمدیہ جہاں کہیں مظلومیت کا شکار ہے اے اللہ اس کی بھرپور نصرت فرما. ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے. اے اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما. اور جن شرور و برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک.